बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी होस्ट नादिया अनवर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम उम्मीद पाकिस्तान वीनस एचडी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से। नाज़रीन, हमेशा की तरह हमारे प्रोग्राम में जो हमारे प्रोग्राम का हिस्सा रहते हैं, आप सब जानते हैं कि पुलिस डिपार्टमेंट के जितने भी हाई ऑफिशियल्स होते हैं वो हमारे साथ मौजूद होते हैं और उनसे हम बातचीत करते हैं, मसाइल और दीगर मामलात के हवाले से हम बात करते हैं। तो आज हमारे साथ एक बहुत ही ख़ास मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं जो कि उम्मीद पाकिस्तान का आज वो हिस्सा बने हैं और उनको इंट्रोड्यूस कराने से पहले मैं उनके बारे में थोड़ा सा आपको बता दूं कि वो जो है वो एक सोशल स्कॉलर हैं और साथ ही साथ उन्होंने वो जो है पुलिस डिपार्टमेंट से भी उनका ताल्लुक़ रहा है, जो कि साबिक AIG लीगल 3 रहे हैं और उनका ताल्लुक़ जो है वो SP मिलिट्री से भी रहा है। जी हाँ, तो नाज़रीन वेलकम करते हैं मिस्टर मज़हर अलवी साहब को। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं आपको कहूँगी कि आपने हमारे प्रोग्राम के लिए टाइम निकाला और जो है आप आए, बहुत बहुत शुक्रिया। कोई बात नहीं, हमारा फ़र्ज़ है कि हर नेक काम में बढ़ चढ़ के हिस्सा लें। जी अच्छा नाज़रीन, ये मैं आपको बताती चलूँ कि पुलिस डिपार्टमेंट से जो इनका वास्ता था, ताल्लुक़ था, उस हवाले से तो मैंने आपको बताया है। साथ में अभी मैं ये बता दूँ कि अभी जो इनकी जो मौजूदा उनकी जो डेजिग्नेशन है, जो वो फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं, वो है जस्टिस ऑफ पीस। जी हाँ, मलीर जस्टिस ऑफ पीस का जो है जी डिस्ट्रिक्ट मलीर में जो है वो जस्टिस ऑफ पीस की जो है वो जिम्मेदारियाँ वो ये अदा कर रहे हैं। तो उनसे हम बात करते हैं। सबसे पहले मैं आपसे बात करना चाहूँगी कि थोड़ा सा आप बताइए हमारे नाज़रीन को अपने बारे में थोड़ा सा बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ कि आपने अपने प्रोग्राम को बड़ा प्यारा डिज़ाइन किया, उम्मीद पाकिस्तान, और इसलिए कि पाकिस्तान की जो उम्मीद है वो पाकिस्तान से नहीं पूरी दुनिया से है। पाकिस्तान को उम्मीदें बिल्कुल हर पूरी दुनिया पाकिस्तान की तरफ देखती है कि ये बेहतरीन रास्ता प्रोवाइड करेगा, बेहतरीन रहबर बनेगा और हमें फ़ख्र है हमारा मुल्क इस्लामी दुनिया का रहबर बना। और साइंसी लिहाज से भी और इकनॉमिकल लिहाज से भी हमारे यहाँ बड़े बड़े नामवर लोग गुजरे। तो उम्मीद पाकिस्तान ऐसा नाम है कि जो हर बच्चे को हौसला देता है कि मुझे कोई संभालने वाला है, मैं अकेला नहीं हूँ। चाहे वो स्कूल गोइंग है या ऑफिशियल पोजीशन में बैठा है कहीं भी छोटी बड़ी पे। तो आपने बहुत खूबसूरत नाम चॉइस किया, उम्मीद पाकिस्तान। और इस हवाले से आपको अल्लामा इकबाल का एक शेर सुनाऊं कि नहीं ये नाउमीद इकबाल अपनी कुश्ते वीरा से, ज़रा नमो तो ये मिट्टी बड़ी ज़रखेज़ है साकी। और एक और शेर जो आपको उम्मीद पाकिस्तान से बिल्कुल ही अट्रैक्ट करता है कि खुदाया आरजू मेरी यही है, मेरा नूर बसीरत आम करते। हमारे हर पाकिस्तानी की यही आरजू है कि जो हमारी पाकिस्तान की स्कूल ऑफ थॉट्स है, जो प्लस हमारी एफर्ट्स हैं फॉर पीस डिग्निटी ऑफ एवरी पर्सन ऑफ द कंट्री एंड वर्ल्ड, वो पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन उसका जीता जागता सबूत है। तो पाकिस्तान के हवाले से आपने जो नाम रखा, मैं इसको बहुत खराज तहसीन पेश करता हूँ और कुरान पाक की आयत भी कोट कर रहा हूँ कि वला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, कि अल्लाह ताला की रहमत से कभी भी मायूस नहीं होना चाहिए। तुम घर के हालात कैसे हो, मुल्क के हालात कैसे हो, तो हमें इसी मुल्क में इसी घर में रहना होता है। तो हम उसको ना छोड़ते हैं ना भागते हैं, उसका साथ देते हैं, उसकी कमज़ोरियाँ दूर करते हैं। तो उम्मीद पाकिस्तान ये एक बेहतरीन स्लोगन और आवाज़ है आपके प्रोग्राम की कि जो शख्स को कह रहा है कि देखो घबराना नहीं है, पाकिस्तान एक पायदार मुल्क है, एक मजबूत सॉवरेटी है, इसमें आपकी तमाम फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो आपको मिल रहे हैं और मिलते रहेंगे। तो आपने बहुत खूबसूरत नाम रखा, इस पर आपके तमाम मैनेजमेंट्स को और जिन्होंने भी चॉइस किया मेरी तरफ से उन्हें बहुत बहुत मुबारकबाद दीजिएगा। बहुत शुक्रिया सर, बहुत बड़ा अच्छा लगा सर ने इतनी बेहतरीन अंदाज में जो है प्रोग्राम के हवाले से जो है उन्होंने बात की। और ये हकीकत है नाज़रीन के इस प्रोग्राम का मकसद भी यही है कि जो है जो नाउमीदी है, एक जो कहते हैं ना कि पाकिस्तान जो बना है वो जाहिर सी बात है वो बना है इस्लामी असूलों के ऊपर बना है और इस्लाम में नाउमीदी नहीं है, उम्मीद है।
اور پاکستان جو ہے وہ انہی ساری خصوصیات کو رکھتے ہوئے بنا ہے. تو عوام میں مایوسی جب آ جاتی ہے اور نا امیدی جب آ جاتی ہے تو اس طرح کے کہتے ہیں نا کہ پھر اس کو دور کرنا بھی ہمارا فرض ہے, اور یہ ایک چھوٹی سی کوشش ہے, اور انشاءاللہ یہ کوشش جو ہے وہ جاری ساری رہے گی. آپ کے چینل کو جاتے ہیں اس کا آواز. جی بالکل بالکل, یہ وینس کی جو ہے ساری اس میں کاوشیں ہیں, اور سر نے بڑا اچھا جو ہے اس حوالے سے کہا, اور بہت اچھی بات ہے. اس چیز کی ہمیں بڑی ضرورت ہے, کیونکہ ناظرین جیسے کہ آپ دیکھتے ہیں ہمارے پروگرام میں اکثر ہم جو بلا کے معاملات جو مسائل اور معاملات کے حوالے سے ڈسکشن کرتے ہیں اس میں یہی ہوتی ہے کہ جو نا امیدی ہے, جو عوام کے اندر جو نا امیدی ہے اس کو امید میں بدلا جائے, تاکہ امید ہو, تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ہاں اب چیزیں بہت چینج ہو رہی ہیں. تو سر میں اب آپ کی طرف آؤں گی کہ اب مجھے ذرا آپ یہ بتائیں کہ آپ نے بہت پیاری بات کی کہ واقعی ہمیں امید نہیں چھوڑنی چاہیے, اور جب اس طرح کے افسران ہمارے پاس موجود ہوں گے تو امید کی کہتے ہیں نا کہ کرن بڑھتی ہی ہے, کم نہیں ہوتی ہے. تو سر سب سے پہلے تو لوگ جاننا چاہیں گے, آپ اپنے بارے میں تھوڑا سا ہمیں بتائیں کہ آپ کا تعلق کہاں سے ہے, آپ کا ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ, اور اس کے بعد پھر میں آہستہ آہستہ آپ سے پوچھوں گی آپ کی سروسز کے حوالے سے. تو سب سے پہلے آپ تھوڑا سا اپنے بارے میں بتائیں. دیکھیں میرا تعلق سب سے پہلے پاکستان سے ہے, الحمدللہ. بالکل, وہ ہم سب کا ہے. دنیا میں دو چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن سے پیار کرنا واجب ہے. کیا ہے؟ واجب ہے. ایک ماں سے اور ایک زمین سے جس پہ وہ رہتا ہے, دونوں کو شریعت میں ہمارے ماں کا درجہ ہے. تو امید پاکستان میں پیغام جانا چاہیے کہ جو آج کل افراتفری ہے, اخلاقی بدحالی ہے, انیتھیکل معاملات ہو رہے ہیں, کہ ماں اور زمین سے پیار کرنا واجبات میں سے ہے. تو پہلا پیار اگر آپ کا مکمل ہوگا تو زندگی مکمل ہو جائے گی. بالکل, بڑی پیاری بات کہی سر نے کہ واقعی کہ جو ہے نا انسان کو محبت جو ہے ماں اور زمین سے ہوتی ہے, اور واقعی جب زمین سے محبت ہوگی تو اپنے وطن سے محبت ہوگی. یہ سب بڑی پیاری آپ نے بات کی. اور دوسری بات یہ کہ میں نے سندھ پبلک سروس کمیشن میں اپلائی کیا تھا لا ڈپارٹمنٹ میں, کیونکہ میں لا گریجویٹ تھا. اچھا. تو میں LLB کرنے کے بعد میں نے وکالت شروع کر دی تھی. تو 3 سال تک وکالت کی میں نے. اس دوران اخبار میں اشتہار آیا کہ جی لا ڈپارٹمنٹ کو اسسٹنٹ اٹارنیز کی ضرورت ہے. وہ ایک نیا انہوں نے اپنے ادارے کے اندر ویکینسیاں کریٹ کی تھیں ایز اے گورنمنٹ پلیڈر. اسسٹنٹ اٹارنی کا مطلب ہوتا ہے گورنمنٹ پلیڈر, جو کہ لوور کورٹ سے سیشن کورٹ تک کیسز کی ٹرائل کرتا ہے آن بیہاف آف اسٹیٹ, حکومت کی طرف سے. صحیح. تو انہیں پہلے یہ پراسیکیوشن ڈیل کرتی تھی سندھ پولیس, تو انہوں نے اس زمانے میں لا ڈپارٹمنٹ کرتا تھا. اچھا. تو ویکینسی آئیں تھرو پبلک سروس کمیشن, تو میں نے وہاں اپلائی کیا اور آپ کی دعا سے میں کامیاب ہو گیا. ایسے میں اسسٹنٹ اٹارنی بنا. پہلی میری پوسٹ اسسٹنٹ اٹارنی تھی. اس کے بعد ہمارا محکمہ پولیس میں مرج ہو گیا تھا. تو پھر ہمیں ری ڈیزگنیشن کیا گیا پراسیکیوٹنگ انسپیکٹر کے حوالے سے. تو یہ پولیس کا لیگل کا شعبہ ہے جس کی کو میں نے کہا میں نمائندہ ہوں, جس کو میں نے ریپرزینٹ کیا. پہلے لا میں کیا, پھر سندھ پولیس میں کیا. تو وہاں سے بعد پراسیکیوٹنگ انسپیکٹر بن گیا. پھر ہم نے ٹریننگ کی, تھوڑی بلدیہ میں کی, تھوڑی شہداد پور میں کی. اور وہاں سے جو ہمارا کورس تھا جاب ڈسکرپشن کا, جسے PSI کورس کہتے ہیں, وہ ہم نے مکمل کیا اللہ کے کرم سے. اور اس کے بعد فزیکل ٹریننگ مکمل ہوئی تو پھر ہم تھانوں میں لگے. A&B کورس ہوتا ہے. اس کے بعد انسپیکٹر ڈیزگنیشن دیا گیا, ہمیں انسپیکٹر بن گئے تھے. پھر PDSP بنے. اس کے بعد پھر ایٹ دی ٹائم آف دی سینیٹری پھر SP اور AIG لیگل کا پروموشن میرا ہوا. تو یہ میرا لائف اسٹرکچر ہے. اور میں نے سمجھیں کہ لوور کورٹ سے لے کے ATC کورٹ سے لے کے FI میں بھی کام کیا. میں نے FI کی بھی FIA کا بھی آپ حصہ میں نے وہاں کام کیا ماشاءاللہ. 10 سال امیگریشن FI میں ڈپوٹیشن پہ رہا میں, فرام سندھ پولیس ٹو FIA ہے. وہاں اللہ کا کرم میں ہم نے بہت اچھے انداز میں قانون کی برتری کے لیے اور ملزمان کو سزا دلانے کے لیے الیگل امیگرینٹ جو ہوتا تھا, جو لوگوں کو باہر لے جاتے تھے ایجنٹس وغیرہ, ان کو ہم نے کافی ڈیفیٹ دی. اور اس کی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں اس ملک کے اندر میں سمجھتا ہوں میرے زمانے میں وومن سمگلنگ بڑی ہوتی تھی, انلیگل طور پہ امیگرینٹس بڑا ہوتا تھا, اور بڑی سزائیں ہوئیں, عدالتوں نے دیں, IOs نے محنت کی. اب وہ سلسلہ کسی حد تک ختم ہو چکا ہے. وہ پوزیشن نہیں ہے جو 2010, 11, 12 اور 14 میں تھی. صحیح. اچھا سر, جیسے آپ نے کہا کہ آپ FIA کا بھی حصہ رہ چکے ہیں, تو ذرا سا ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ جیسے پولیس میں ڈفرینٹ یہ سارے, یہ بھی پولیس کا ہی حصہ ہے FIA, فیڈرل گورنمنٹ کی ادارہ. ہاں فیڈرل گورنمنٹ. تو اس میں کیا میجر ذمہ داری ہوتی ہے FIA کی؟ دیکھیں FIA میں یہ ہوتا ہے کہ FIA میں FIR لاجنگ رجسٹر کرنے سے پہلے پریلیمنری انکوائری کرتے ہیں. اچھا.
क्या करते हैं, प्रिलिमिनरी इंक्वायरी, कंडक्ट द इंक्वायरी। किसी भी कंप्लेंट पे आती है, इंक्वायरी कंडक्ट करते हैं, इंक्वायरी कंडक्ट करने के बाद फिर देखते हैं कि कोई प्रीमा फेसी केस मेड आउट होता है तो उसको रेकमेंड करते हैं फॉर रजिस्ट्रेशन ऑफ FIR। तो इसलिए FIA के केस 80% जो होते हैं मैं समझता हूँ वो कन्वेक्शन की तरफ जाते हैं, सजा की तरफ, इसलिए कि तमाम वो अवामिल जो कि ट्रायल स्टेज पे अदालत देखती है वो FIA खुद इंक्वायरी पे उन पर अबू हासिल कर लेती है, लीगल लकूना एम्बिग्यूटी वो उसको क्या करती है, खत्म कर देती है। अच्छा। तो लिहाजा बेटरमेंट रिजल्ट ऑफ द कन्वेक्शन फ्रॉम द FIA साइड ड्यूरिंग ट्रायल। अच्छा अच्छा अच्छा, सही। और पुलिस में तो हमारे यहाँ अगर किसी FIR नहीं काटे तो तब भी अब पुलिस मुझे बन जाती है, लोग अदालत में चले जाते हैं, हमारे पुलिस वालों के खिलाफ चले जाते हैं जी, बिल्कुल कि जी थाने गए थे, FIR नहीं कटी, और उसकी प्रोविजन में 22 से 22B का एक जो सिलसिला निकला है कानून के हवाले से, लोग वहाँ जाते हैं, सेशन ट्रायल रजू करते हैं, फिर वहाँ से उनको डायरेक्शन मिलती है, लेकिन आखिरकार सेशन कोर्ट भी यही कहती है कि अगर कोई केस बनता हो वो भी पुलिस को इंडिपेंडेंट छोड़ती है, उनके राइट्स को, उनकी पावर्स को आज तक किसी अदालत ने पैरालाइज नहीं किया। ये हमारी अदालतों की सुपरमेसी है कि हमारी जुडिशरी समझती है कि इदारों को मफलूज नहीं करना, उनकी इंडिपेंडेंसी को, आज़ादाना जो उनकी पावर्स ऑफ इन्वेस्टिगेशन है उनको किसी कोर्ट ने आते सस्पेंड नहीं किया, कहा कि इंक्वायरी करें आप, इन्वेस्टिगेशन करें आप, लेकिन फेयरली करें। और अल्लाह का शुक्र है हमारी पुलिस का एक ASI जो FIR काटता है उसके लिए लोग बैरिस्टर और बड़े बड़े हाईली क्वालिफाइड वकला का इंतखाब करते हैं। तो आप सोचें कि आपके मुल्क की पुलिस कितनी अच्छी और कितनी लॉयल है अपनी कौम से, अपने मुल्क से, और किसी को नाउमीद होने नहीं देती। आपने उम्मीद पाकिस्तान प्रोग्राम रखा है और पुलिस पूरी कायनात के में समझता हूँ हर शहर के बंदे की एक सच्ची उम्मीद है। बिल्कुल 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 सही कहा सर, क्योंकि जैसे कि है कि आवाम का डायरेक्टली जो कहते हैं ना कि जो एक वास्ता पड़ता है, कुछ भी होता है, कोई भी मसाइल होते हैं तो वो पुलिस के पास डायरेक्ट जाते हैं, वो क्लास का मुसलमान हो या अपर क्लास का हो, वो बिल्कुल कोई शख्स हो, कोई भी मसला होता है, जैसे वो कहते हैं ना कि घर में झगड़ा होता है तो सबसे पहले बच्चा जो है वो अम्मी के पास जाता है शिकायत लेके, तो उसी तरीके से पुलिस है ना, अम्मी घर की पुलिस है। बिल्कुल सही कहा कि जो घर की पुलिस होती है वो अम्मा होती है, तो उसी तरीके से कि कितना प्यार करती है घर से, सोचिए आप पुलिस वाला कितना प्यार करता होगा अपनी आवाम से। बड़ी प्यारी बात की, बिल्कुल ये सर ने, देखिए मेरे इस प्रोग्राम का जो मकसद था ना वो सर ने इस बात से वजाहत कर दी नाज़रीन कि जो कहते हैं ना कि माँ पुलिस होती है और माँ कितनी मोहब्बत करती है घर से और उस बच्चे से, और रब कहता है कि माँ की मोहब्बत से 70 गुना बढ़कर अल्लाह ताला अल्लाह की मोहब्बत है। तो अब मतलब अल्लाह ताला ने अपनी मोहब्बत का कुछ हिस्सा माँ की मोहब्बत में डाला है, तो ये आप खुद सोच सकते हैं। और वाकई और सर ने बड़ी अच्छी मिसाल दी, तो ये बड़ी अच्छी बात है कि पुलिस में चेंज आ रहा है। अच्छा सर, जैसे मैं अक्सर प्रोग्राम करती हूँ, मुख्तलिफ अफसरान मेरे साथ होते हैं, तो बहुत ज़्यादा लोगों को जैसे एक अभी भी बहुत वर्किंग करनी रह गई है, क्योंकि एक मिथ है कि पुलिस साथ नहीं देती है, क्योंकि हमारे यहाँ जो डायरेक्ट ताल्लुक होता है अवाम का वो होता है थानों से, ठीक है, बड़े अफसरान तक तो उनकी रसाई नहीं होती है, सही है, वो डायरेक्ट आते हैं, थानों में आते हैं। अच्छा, थानों का माहौल अभी भी मैं समझती हूँ कि थानों में बहुत ज़रूरत है काम करने की, तो वो शायद पब्लिक को उस तरह से एंटरटेन नहीं करते, वो जो है वो पब्लिक नाराज़ रहती है, तो जिसकी वजह से वो पूरे डिपार्टमेंट पे बात आ जाती है। तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? देखें जी, इस हवाले से मैं अगर स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करूँ तो सबको बुरा लगेगा और मैं समझता हूँ कि सच यही है कि बता दिया जाए। बिल्कुल बिल्कुल, सच को छुपाना भी गुनाह होता है। बिल्कुल बिल्कुल, सच ये कि हमारे यहाँ नॉन नेशनल लोग हैं, कुछ अवामी सतह पर नॉन नेशनल लोग जो कि नहीं चाहते कि अवाम कौमी इदारों से प्यार करे। पुलिस का सिपाही इदारा है, कौमी इदारे का नुमाइंदा है, तो पहले उनका जहन पुलिस के खिलाफ इतना नेगेटिव बना दिया जाता है, वो सास बहू वाला चक्कर है, बहू भी आई नहीं है तो सास से डराना शुरू कर दिया। जी बिल्कुल बिल्कुल, बात सही कही है। तो ये कि पुलिस के बारे में अगर अच्छी ना हो शहर की या किसी मुल्क की भी पुलिस अच्छी ना हो, मैं अपने मुल्क की नहीं बात, जनरली बात कर रहा हूँ, तो उस मुल्क में क्राइम बढ़ जाएगा, अनारकी फैल जाएगी, लोग घरों में आकर डकैतियां क्या बहुत कुछ करना शुरू कर देंगे। ये पुलिस का खौफ है कि अल्लाह के करम से मुल्क में क्राइम कम हो रहा है, बिल्कुल, और पुलिस का आवाम से प्यार इतना है कि वो अपनी जान हथेली पर रख कर जाता है। कौन जाएगा इस वक्त किसी के मामले में उलझने के लिए? कराची के हालात कैसे थे, क्राइम कैसा था, अवाम कैसे थे, उन क्राइसिस में भी पुलिस ने अपना फर्ज नहीं छोड़ा, बिल्कुल, लोगों को मायूस नहीं किया।
تو امید پاکستان کا سب سے بڑا اگر ایوارڈ ملے تو سندھ پولیس کو ملنا چاہیے. بالکل بالکل, اس سے بڑھ کر بعد میں کوئی نہیں کہہ سکتا. بالکل, یہ بات سر نے بڑی خوبصورت بات کی کہ واقعی کچھ میں جہاں ڈکیتیاں ہوتی ہیں, ڈاکو ہوتے ہیں, سندھ پولیس آگے آ رہی ہے. کون آگے آ رہا ہے؟ کوئی پارلیمنٹرین آ رہا ہے, کوئی سیاستدان آ رہا ہے, کوئی وڈیرا آ رہا ہے کہ میں لڑتا ہوں ڈاکوں سے, چوروں سے, آربیٹریشن کرتا ہوں, مذاکرات کرتا ہوں. پولیس کے کام سے سپاہی جس کی ٹریننگ اتنی اچھی ہے کہ اس کی ٹریننگ میں ملک کی عوام کی محبت کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے. سیاسی لوگ دعویٰ کرتے ہیں عوام کے فالوور ہیں, عوام ہماری فالوور ہے, لیکن اصل فالوور جو عوام اور کا رشتہ ہے وہ پولیس اور عوام کا ہے, پولیس کو عوام کا خدمت کا جذبہ. بالکل, یہ بات سر نے بڑی پیاری کہی ہے ناظرین. اور اسی بات کے ساتھ جو ہے ہم ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد جو ہے مزید بات چیت کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, اور بریک سے ہم واپس آ گئے ہیں اور اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ملی ڈسٹرکٹ کے جسٹس آف پیس مظہر علوی صاحب, جو کہ جو ہے سابق AIG لیگل 3 بھی رہ چکے ہیں, اور ان سے ہم بات چیت کر رہے ہیں. مزید بات چیت کا سلسلہ ہم ان سے آگے بڑھاتے ہیں. اچھا سر, یہ آپ نے بڑی بہت ہی خوبصورت بات کی اور بڑا مزہ آ رہا ہے آپ سے گفتگو کر کے. سر, عوام, جیسے آپ نے کہا کہ سارا عوام اور پولیس کا رشتہ بڑا ہی مطلب مضبوط رشتہ ہوتا ہے اور ہونا بھی چاہیے, اور آپ نے اس رشتے کو بڑی وہ کہتے ہیں نا بڑے عظیم رشتے سے مشابہت دی ہے کہ ماں اور بچے کا جیسے ہوتا ہے کہ جو ہے گھر کی پولیس ماں ہوتی ہے اور بچہ اس کے پاس شکایت لے کے جاتا ہے. تو سر, اکثر ہم نے یہ دیکھا ہے بہت کچھ چینج ہو رہا ہے. ہم جیسے میں نے آپ سے پہلے بھی کہا کہ میں افسران سے ملتی ہوں, تو افسران بہت ایجوکیٹڈ ہیں, بڑی چیزیں ہو رہی ہیں, چینج بھی ہو رہا ہے, لیکن ابھی بھی بہت کچھ ہونا باقی ہے. تو اس میں آپ نے کہا کہ ہاں ابھی کام ہو رہا ہے اور سندھ پولیس بہت کر رہی ہے. سندھ اور ہمارا مقصد بھی ہوتا ہے کہ پولیس جو اسپیشلی ہماری جو سندھ پولیس ہے کہ اس کے حوالے سے جو ایک ڈاؤٹس ہیں, جو غلط فہمی ہے جو عوام میں ہے, وہ چیزیں دور ہو سکیں. تو سر, یہ ساری چیزیں تو اپنی جگہ, لیکن ابھی جو موجودہ حالات جیسے چل رہے ہیں, اگر میں کراچی کی بات کروں کہ کراچی میں اس وقت جو اسٹریٹ کرائمز بہت زیادہ بڑھے ہوئے ہیں, مطلب ہر انسان کوئی ہمارے پاس سے بھی گزرتا ہے تو ہم 2 سیکنڈ کے لیے ڈر جاتے ہیں کہ بس اب یہ ہمیں لوٹنے آ رہا ہے. بیچارہ وہ بھی شرمندہ ہوتا ہے اگر وہ ڈکیت نہ ہو کہ اچھا مجھے یہ سمجھا جا رہا ہے. یہ خوف کی ایک اتنی بری فضا قائم ہوئی ہوئی ہے. تو اس حوالے سے کیا ہو رہا ہے, کیا اس کو ہم اس کو کس کی ناکامی کہیں گے, پولیس کی کہیں گے یا پھر حکومت کی ناکامی کہیں گے؟ دیکھیں, پولیس کبھی بھی کرائم کو کنٹرول کرنے میں ناکام نہیں ہوتی. ناکام اسے کہتے ہیں کہ پولیس کو انفارمیشن ملے اور پولیس اس ٹیررسٹ کو گرفتار نہ کرے, یہ ہوتی ہے ناکامی. ٹھیک ہے نا. تو ہماری جتنی بھی FIR ہوتی ہیں ان سب میں چلان داخل ہوتے ہیں, اور اس بات کا ثبوت ہے کہ پولیس اپنی ایفرٹس کر رہی ہے کرائم کو ختم کرنے کے لیے. وہ چلان اس کا آخری حصہ ہوتا ہے کہ انویسٹیگیشن مکمل کر لی, اب ملزم کو سزا دلانی عدالت سے. اب جہاں تک مسئلہ ہے بد اعتمادی اور ابہام عوام اور پولیس کا, تو یہ سب چیزیں عوام الناس کے نمائندوں پہ ڈیپینڈ کرتی ہیں. وہ اپنی ساتھی مفاد کے لیے جو خود کچھ نہیں کر پاتے تو وہ کہتے ہیں ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا. جو سیاسی چیپٹر میں کمزور ہوتا ہے تو اپنی تمام کمزوریاں انتظامیہ پہ ڈال دیتا ہے. اس کی بھی ذمہ داری ہے کوئی ایسا چارٹ بنائے, اگر کونسلر ہے, چیئرمین ہے, MP ہے, MN ہے, جس نے اپنے علاقے کا ٹاؤن کا تو چارٹ بنا لے کہ اس میں کتنے کرمنل لوگ رہ رہے ہیں, کتنے جنٹلمین لوگ رہ رہے ہیں, اور کن سے وہ ڈے ٹو ڈے میٹنگ کرتا ہے. یہ نہیں کوئی اسمبلی میں جا کے تقریر کر کے آ جائے وہ تو جمہوریت ختم ہو جاتی ہے. نہیں, جمہوریت اس کے علاقے سے شروع ہوتی ہے جہاں سے ووٹ لیتا ہے. اس کی ڈیوٹی میں شامل ہے, رسپانسبلٹی میں شامل ہے کہ ویکلی, کوارٹرلی, منتھلی, اینول بیسس پہ جو اس کے ٹینور ہے ان کے پاس جائے, ان سے مسائل سنے. تو ہو سکتا ہے کہ تھانے پر جانے کی نوبت نہ آئے. شادی بیاہ کے کیسز بھی عدالتوں میں آ رہے ہیں, سول کورٹ میں آ رہے ہیں, خلا, ڈیزولیشن آف میرج کے مسائل ہو رہے ہیں. سمجھے نا, آج کے میں وکالت بھی شروع کر دی ہے میں نے. تو وہاں بھی میں دیکھتا ہوں کہ کسی زمانے میں شادی بیاہ کے کیس برادری لیول پہ حل ہو جاتے تھے. 4 آدمی بیٹھے, طلاق ہونی, طلاق کرا دی, ڈیزولیشن آف میرج ہونا, خاندان میں معاملات کوئی بہن بیٹی عدالت کی سیڑھی نہیں چڑھتی تھی, 10 لوگوں کو نہیں دیکھتی تھی, اس کا پردہ بھی رہتا تھا اور شرعی مسئلہ بھی حل ہو جاتا تھا. تو اب یہ ماحول اتنا ڈس بیلنس ہو گیا, اخلاقی ماحول, کہ ہر آدمی کہتا ہے یا شیخ اپنی دیکھ, اور سب دیکھے پولیس, خود نہ دیکھے وہ.
اس کی وجہ سے مسئلہ خراب ہو رہا ہے. جب پولیس کا جو جاب ڈسکرپشن ہے کرش دا کرائم, اس کو وہ کرنے دیں, اسے دوسرے طرف مت لے کے آئیں کہ مکان بھی وہی خالی کرائے, آپ کی بہن بیٹی کی شادی کا مسئلہ بھی وہ دیکھے, آپ کے ڈومیسٹک افیئرز میں پولیس کو انٹرفیئر کرے, پھر یہ کسی سے زیادتی ہو جائے تو پھر میڈیا کا حصہ بن جائے. تو دیٹ از ان نیچرلی روٹ پہ چل رہے ہیں ہم لوگ. تو سب سے پہلے کوئی ادارہ ایسا ہونا چاہیے اسکول کالج میں, ایک ڈومیسٹک چیپٹر بھی پڑھانا چاہیے یونیورسٹی لیول. میرا سجیشن ہے آپ کے پروگراموں کے توسط سے, اور آپ کو سجیشن دوں گا کہ مہینے میں ہفتے میں ایک پروگرام ایسے کرے جو ڈومیسٹک کرائم ہوتے ہیں, جیسے شادی بیاہ طلاق, یہ بھی کرائم ہے نا, شرع میں طلاق گناہ کبیرہ کہا گیا ہے, جس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ناپسندہ عمل قرار دیا. تو ان کے بارے میں پروگرامز ہونے چاہیے, یہ مسئلے کو کیسے حل کریں گے. بالکل شادی بیاہ کا کرنے کا طریقہ رائج ہونا چاہیے. میرج ہال تو بن گئے, وہ تو اسٹیٹ ججمنٹ کی طرح کر کے 2,000 4 لاکھ لیتا ہے, پہلا ڈنڈ لیتا ہے, آپ کو گھر دلا دیتا ہے, اور گھر میں اگر پانی نہیں آ رہا, الیکٹرک فالٹ, وہ کہتا ہے جی میری ذمہ داری نہیں تھی, آپ کرایہ دو رہتے ہو, یا آپ نے خود کرانا ہے. تو ایسے کام نہیں کریں کہ دوسرے کے کام میں انٹرفیئر نہیں کریں. آپ امید سے اپنی امیدوں کو, اپنی امیدیں محلے والوں سے مت باندھیں, اپنی امیدیں اپنے بہن بھائیوں سے, اپنے سیاستدانوں سے, اپنے پارلیمنٹرینز پر محدود رکھیں, اور پولیس سے کرائم کو ختم کرنے کی امید میں آپ وابستہ رہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ ہر امید بڑھائے گی, انشاءاللہ تعالیٰ جذبہ دل کر تو چاہے ہر چیز مقابل آ جائے, منزل کے لیے 2 گام چلوں اور سامنے منزل آ جائے. بالکل, یہ سر بڑی ہم نے اچھی بات کہی کہ ڈومیسٹک, جیسے آج کل یہ واقعی یہ ہے ایک یہ سوشل ایشو ہی ہے, اور جیسے آپ نے کہا کہ آپ سوشل اسکالر بھی ہیں, تو میں یہی آپ سے کہوں گی سر آج کل یہ چیز بہت زیادہ ریشو ہے, یہ جو ہے جو ڈیورس کا ریشو ہے, اور یہ جو ڈومیسٹک وائلنس کے جو کیسز آ رہے ہیں. اچھا, بہت سارے ڈیورس کے کیسز میں ایک وجہ جو ہے یہ ڈومیسٹک وائلنس بھی ہے. پہلے ہمارے وومن وائلنس پہ لا نہیں تھا, اتنے وائلنس ہوئے وومن رائٹس پہ کہ قانون بنانا پڑا گورنمنٹ کو. بالکل, اب اس قانون پہ کہ پیرامیٹر کیا ہے, عمل کیسے ہوگا, اس کے لیے 80% لوگوں کو معلوم ہے, باقیوں کو معلوم ہی نہیں, معلوم نہیں ہے. انویئرنیس آف لا بھی ایک کرائم ہے, اس کو بھی ختم کرنا چاہیے, اس کو بھی ختم کرنا چاہیے. بالکل. تو سر اس کو کیا طریقے کار ہے, کیوں نہیں لوگوں کو معلوم ہے, کہ لوگ کیوں نہیں ایجوکیٹ ہیں, اگر کوئی لا بنا ہے نہیں پتہ ہے لوگوں کو, عام عوام کو پتہ ہی نہیں. یہ تو میڈیا کا کام ہے نا, پریس والے کالم دے دیتے ہیں, پولیٹیکل کرٹیسائز ہوتا ہے, لیکن قانون کی امپلیمنٹیشن پہ کوئی آرٹیکل میں نے ابھی تک نہیں پڑھا. جب زمانے طالبی میں پڑھتا تھا میں, کہ کوئی نیا قانون بنتا تھا, اس پہ ایڈیٹوریل لکھتے تھے صحافی بھی, سیاستدان بھی, اس کو اپریشیٹ بھی کرتے تھے, اور اس کے بیک گراؤنڈ پس منظر پہ بھی بات ہوتی تھی. لیکن اب یہ ہماری معاشی بحران اتنا ملک میں بڑھ گیا ہے کہ اخلاقی بحران اس سے سپر سیڈ جا رہا ہے. بالکل, جہاں معاشی بحران ہوتا ہے اور مورل ایتھکس ڈیمیج ہو جاتی ہیں. امریکہ میں معاشی بحران نہیں ہے تو مورل ایتھکس ڈیمیج ہیں, لیکن 10% ہوں گی, 5% ہوگی. ہمارے ہاں تو اس کا شمار ہی نہیں ہے کہ ہم کتنے % کے ڈیمیج ہیں, کیونکہ ہمارے پاس کیلکولیشن کا کوئی میتھڈ ہی نہیں ہے. اور جو کسی کو گالی دیتے ہیں کہتے ہیں ڈیمیج ہو گیا. پرسنل ڈگنیٹی پہ لڑا جا رہا ہے, نیشنل ڈگنیٹی پہ کوئی لڑنے کو تیار نہیں ہے. بالکل نہیں ہے. اور یہ واقعی پولیس کا ادارہ ہے, گورنمنٹ انسٹیٹیوشن ہے, جوڈیشری ہے, جو نیشنل انٹرسٹ میں اور قومی سطح پر کام کر رہی ہیں. اللہ تعالیٰ ان دونوں اداروں کو باہم اتفاق و محبت میں رکھے, اور ایک دوسرے کے ڈیکورم کو مینٹین کرتے ہوئے آگے بڑھتے جائیں, جہاں تصادم نہیں ہے. اس لیے کہ ہم کو تصادم والا کام کر ہی نہیں رہے. ہاں نہیں, لیکن پھر بھی سر بڑے معاشرے میں اگر ہم بات کریں تو بڑی بہت مسائل ہیں, بہت زیادہ مسائل ہیں. سوچیں گے آپ پاگل تو ہو سکتی ہیں. حل کیوں نہیں ہے سر, حل کے بارے میں حل یہ کہ آپ اپنی ذات کو دوسروں کی ذات تک محدود نہ کریں. آپ اپنی حضرت علی کا میں آپ کو کال سناؤں آپ کو. ہاں بالکل سر, بالکل پاکستان میں بالکل ضرور. علی فرماتے ہیں, علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جس نے اپنے نفس کو پہچانا اس نے اپنے رب کو پہچانا. تو ہم خدا کی قدرت کو تو دیکھ رہے ہیں, لیکن اس کو پہچاننے کی کوشش نہیں کر رہے. بالکل. تو جب اس کو پہچاننے کے, ریکگنائز کرنے کی کوشش کر لیں گے, تو ہم سمجھیں کہ جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی گستاخی کرتا تھا, رستے میں کوڑا کرکٹ پھینکتا تھا, تو پیغمبر نے اپنا اخلاقی عظمت کو ڈیزالو نہیں کیا, مورل کو اس کی بیمار پرسی کی, اس کی تیمارداری کی. تو خاتون کا کردار ہی صحیح نہیں ہوا, بلکہ اس کی زندگی بھی صحیح ہوگی, آخرت بھی صحیح ہوگی, وہ مسلمان ہو گئی. بالکل,
समझे ना। तो मेरे वालिद साहब कहते थे मुसलमानों को देख के कौन मुसलमान होना पसंद करेगा, इतना मान लेते थे। सही बात है, जनरल बातें होती थी घर में, ये हकीकत है सर। हाँ, तो ऐसा मैं अपना मॉरल एथिक्स समझिए कि पहले लोगों ने किताबें नहीं बनाई, इदारे नहीं बनाए। मुझे बताया इब्ने बतूता, गजाली और जितने बड़े बड़े हमारे सुकरात हैं, बुकरात हैं, किस इदारे से पढ़े, वो कौन सी इंस्टीट्यूशन थी, उनके अंदर अपना एक इदारा था, वही जिसने अपने नफ्स को पहचाना उसने अपने रब को पहचाना। बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, खुद एक इदारा था अपनी जात में, उन्होंने उस इदारे को निकाला। कहते हैं इल्म ना देना भी बखल है, पैसा बचाना तो बखील कहलाता है, लेकिन इल्म की तकसीम ना करने वाले को ही बखील कहते हैं। बिल्कुल बेशक, सही कहा आपने उम्मीद पाकिस्तान प्रोग्राम रखा, मैंने वो खराज तहसीन पेश क्यों किया, इसलिए कि इसकी लॉन्ग इंटरप्रिटेशन है। बिल्कुल, और अब इसमें आप पुलिस वालों को नहीं बुलाएं, मेरा आपको जाती मशवरा है, आप इसमें हमारे मुल्क के जो बड़े बड़े प्रोफेसर हैं, चांसलर्स हैं, जिनकी जिंदगी पढ़ाने में गुजरेगी, वो आपको बताएं कि इंसान की साइकोलॉजी क्या है, वो पढ़ता कैसे और समझता कैसे, ये भी बहुत जरूरी है। बिल्कुल बहुत जरूरी है, सही पढ़ना किताब मुश्किल नहीं है, पढ़ाना मुश्किल नहीं है, उसको समझना मुश्किल है। इसको समझने के लिए अल्लाह ने 1,24,000 पैगंबर भेजे, ताकि दुनिया ना रब से मायूस हो ना दुनिया से मायूस हो। बिल्कुल, और बिल्कुल सही बात आपने कही कि वाकई ये हमारी उम्मीद जो है वो एक दूसरे से वाबस्ता है, एक दूसरे से वाबस्ता है, और उसमें सब आ जाते हैं, सब आ जाते हैं। इंसान तन्हा कुछ नहीं, हाँ नहीं, तन्हा तो हो ही नहीं सकता, तन्हा सियासत दीन से जुदा हो तो होता ही नहीं है ना, सियासत दीन से जुदा हो तो रह जाती है चंगेजी। बिल्कुल सर, आजकल ये भी पड़ा है कि वन मैन शो चल रहा है, बस वन मैन शो जिस दिन खत्म हो जाएगा हर शो खत्म हो जाएगा। हाँ बिल्कुल, सारे मसाइल हल हो जाएंगे। बिल्कुल बिल्कुल सही कहा सर। अच्छा सर, अब जरा सा मैं आपकी जिम्मेदारियों के हवाले से बात करूंगी कि जो आपके ओहदे रहे हैं उनमें आपकी क्या जिम्मेदारी थी और जो अभी आपकी मौजूदा है। सबसे पहले तो मुझे बताएं, जब आप पुलिस में थे, आप थे AIG लीगल 3, तो सर जरा सा मुझे बताएं कि इस डेजिग्नेशन में आपकी क्या जिम्मेदारियां थी? देखिए जी, हमारी जिम्मेदारियां अनलिमिटेड हैं। हमारे पास तो पूरा जॉब डिस्क्रिप्शन था कि हमने ATC कोड भी देखनी है, 4 शेड्यूल भी देखना है, जितने मतलब मामला जिंदगी के अफेंस हैं सबको देखना है। हमने उनको बखूबी देखा और उसमें कामयाब हुए। हमारे सीनियर्स को हमसे कभी कोई शिकायत नहीं हुई, बल्कि हम लेट आवर्स तक काम करते थे। अब जब तक मैं कहता हूँ पुलिस की नौकरी वो करे जो घर से फारिग हो। अच्छा, जो घर से फारिग हो, और घर से फारिग होना पसंद नहीं करता, तो उनसे मेरी गुजारिश है आने वाली नस्ल से कि खुदारा पुलिस को ज्वाइन करके पुलिस को खराब नहीं करना। अच्छा, ये पुलिस में कहते हैं तन मन धन की बाजी लगा के इदारे बनते हैं, सुना है आपने? बिल्कुल, जैसे फोर्सेस हमारी आर्मी है, नेवी है, तो उनको तो घर भी छोड़ना पड़ता है, सरहदों में बैठे, तो हमें भी घर छोड़ना पड़ता है जब मामला ऐसे होते हैं। अच्छा। तो लीगल ब्रांच तो ऐसी है हर इदारे की कि वो किचन का काम होता है। मैं अक्सर लोगों को बोलता हूँ, जनरल जब बैठते थे हम लोग अपने कुलीग्स के साथ, कहता हूँ किचन ये ऐसा है जैसे किसी औरत को किचन में बिठा दिया जाए तो शाम तक उसका किचन का काम खत्म नहीं होता। अच्छा। कभी चाय, कभी पानी, कभी मेहमानदारी है। तो लीगल का काम भी ऐसे ही होता है। अच्छा। जस्ट लाइक किचन। तो अगर आप अच्छी खातून खाना है तो किचन संभाल लेंगी, अगर आप अच्छे शख्सियत के मालिक हैं, नेशनलिज्म आपके अंदर है, तो आप जुडिशरी में भी काम करेंगे और पुलिस में भी करेंगे। अच्छा, सही। तो सर इसमें क्या होता है, मतलब ये तो आपने मुझे बताया कि हाँ ये तो इसमें बड़ा इम्पोर्टेंट रोल है, तो इसमें बेसिकली क्या किन चीज़ों का आप लोग फोकस करते हैं, कौन से मसाइल पे ज़्यादा आप लोगों का देखिए, हमारे मसाइल होते हैं कि हमारी पहली कोशिश होती है कि हमारे ज़िले की पुलिस को कोई प्रॉब्लम नहीं हो। अच्छा। जो ज़िले की पुलिस को कोई प्रॉब्लम होती है तो वहाँ PDSP होते हैं, ज़िले के DSP लीगल जिसे हम कहते हैं, वो उनसे रुजू करते हैं। अगर वो उनका मसला प्रॉपर गाइड ना कर सकें तो फिर वो हमारे पास हेड ऑफिस में आ जाते थे, फिर हम उसमें लीगल ओपिनियन देते थे और उनको पहले स्मूथली वो रास्ता दिखाते थे जिसमें बेटरमेंट ऑफ लॉ एंड इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉ हो और लोगों को रिलीफ मिले। सही। तो लिहाजा हमारा अनलिमिटेड जॉब डिस्क्रिप्शन है। अच्छा। इस पर कोई आप स्पेशल प्रोग्राम रखें IG साहब की परमिशन से और जो मौजूदा लोग हैं उनको ही बुलाएं, तो आपको चैप्टर वाइज हर चीज़ बताएंगे। बिल्कुल, इंशाल्लाह ज़रूर। वो पुलिस के पैनल कोड कहा था, CRPC का आता, स्पेशल लॉ कहा था, जनरल लॉ कहा था। मैं छोटे से लिमिटेड प्रोग्राम में आपको बताने से कासिर हूँ। बस ये समझ लें कि हमारा काम जो है इंतहाई रिस्पॉन्सिबिलिटी का काम होता है। अगर हम गलत हो जाएं
تو ایوری تھنگ از رانگ ہو جاتی ہے. جیسے کہتے ہیں کسی ملک کا قانون صحیح ہے تو ہر چیز صحیح ہے, تو جس ملک کی لیگل برانچ صحیح ہے, جس پولیس کی اس کی ہر چیز صحیح ہے. اچھا, مطلب بڑا امپورٹنٹ رول ہے. بالکل ناظرین, یہ سر نے کا بتایا کہ ان کا جو ڈومین ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے اور بہت ہی جو ہے اس میں معاملات جو جس طریقے سے انہوں نے ایک بڑے پیارے انداز میں انہوں نے بتایا کہ جو کچن کی مثال دی ہے, خاتون کچن میں ہوتی ہیں تو واقعی ان کا پورا صبح سے لے کر رات تک ٹائم کچن میں ہی گزرتا ہے. تو ناظرین اسی بات پہ میں ایک بریک لوں گی اور بریک کے بعد مزید بات چیت کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. ویلکم بیک ناظرین, اور بریک سے ہم واپس آ گئے ہیں اور اس وقت ہمارے ساتھ جو موجود ہیں وہ ہیں جسٹس آف پیس ملی ڈسٹرکٹ کے مظہر علوی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان سے بات چیت کا ہم سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. اچھا سر, یہ آپ ذرا مجھے بتائیں جو آپ کی جو موجودہ آپ کی جو ڈیزگنیشن ہے جسٹس آف پیس, یہ کیا ہوتی ہے, اس کی کیا ذمہ داریاں ہوتی ہیں, یہ ذرا آپ ہمارے ناظرین کو بتائیں. دیکھیں اس کی ذمہ داری بھی انلمیٹڈ ہے. 22 بھی وہ پروویژن آف لا ہے کہ جس میں کسی کوئی ایف آئی آر نہیں کرتی, تھانے والے نہیں کاٹتے, تو وہ اپروچ کر سکتا ہے ہم پہ, ہمارے پاس, پھر ہم اس کو آنریبل سیشن جج کو لیٹر لکھ سکتے ہیں, ریکویسٹ کر سکتے ہیں, اور یہ بھی ایسے لوگوں کی گریوینسز کو ایزی وے میں, میتھڈ میں, وداؤٹ اینی ان کا اکنامیکل برڈن ہم اس کو سالو کرتے ہیں. اچھا, ایک ادارہ ہے حکومت سندھ نے بڑا اچھا یہ سیٹ اپ بنایا ہے فار ریلیف آف دی کامن پیپلز, کامن پرسن کے لیے, صحیح, ٹو میٹ دا جسٹس and define the justice. Oh, that's great. اچھا سر, تو یہ پولیس سے اس کا ہے تعلق یا پھر یہ گورنمنٹ سے ہے, لیکن پولیس سے اس کا ریلیشن شپ ورکنگ ریلیشن شپ ہے, صحیح. اچھا تو سر کس طرح کے آتے ہیں ایف آئی آرز, آپ کے پاس تو آتے رہتے ہوں گے, کس طرح کے ایف آئی آرز ہیں جو کہ جو ہے جو لوگ تھانوں سے نا امید ہوتے ہیں پھر آپ لوگوں سے رجوع کرتے ہیں, وہ کس طرح کی ایف آئی آرز ہوتی ہیں؟ پہلی بات یہ کہ ہمارے ملک میں 80% لوگوں کو پتہ نہیں کہ طلاق کا مسئلہ یا گھریلو جھگڑے بھائی کے, بیٹے کے, باپ کے, یہ اس کا ادارہ کیا ہے, صحیح, تو وہ بھی ہمارے پاس آ جاتے ہیں. اچھا, جبکہ ہم تو کرمنل افینس ڈیل کرتے ہیں, تو اس میں مجھے یہ فائدہ ہوتا ہے کیونکہ میں بینگ اے سینئر لا آفیسر آف سندھ گورنمنٹ اینڈ ایف آئی اے اینڈ ادرس ایجنسیز, تو میں ان کو پراپر اسموتھلی ٹیک اپ کر لیتا ہوں, ان کو بتاتا ہوں بھی اب کیا آپ کی آربیٹریشن کرا دیتے ہیں ہم, آپ اپنے بڑوں کو لے آئیں, آپ اپنے گریوینسز بتائیں, اس کا حل بھی خود بتائیں, تو انہی کی چوائس پر اس کا ہم حل نکال دیتے ہیں. اچھا, صحیح نا. ہمارے ایک آئی ہوتے تھے چودھری اللہ بخش, وہ کہتے تھے فائل کا حل فائل کے اندر ہی ہوتا ہے جواب, تو اس بعض مرتبہ سائل کے سوال میں اس کا جواب ہوتا ہے, لیکن اسے پتہ نہیں ہوتا. یہ مثال میں سب کو جنرلی دیتا ہوں, اپنے ڈپارٹمنٹ کے لوگوں کو بھی. چودھری اللہ بخش صاحب ہماری فارمر اے آئی جی لیگل تھے, جب ہم نے پولیس جوائن کی تو وہ ہمیں بتاتے تھے, سکھاتے تھے بینگ اے سینئر استاد, کہ بھی آپ فائل کو غور سے پڑھا کریں, اس کے اندر اس کا جواب مل جائے گا. تو اس لیے کہ ہمارے لوگوں کے مسائل لوگوں کے پاس ان کا حل ہوتا ہے, لیکن اتنے کنفیوژن کا شکار ہوتے ہیں, ان اویئرنس آف لا ہوتا ہے کہ وہ ہمارے پاس آتے ہیں, تھانے جاتے ہیں, کورٹ میں جاتے ہیں, آخر میں ان کو وہی فیصلہ ملتا ہے جو خود کرنا چاہتے ہیں. جیسے لڑکی طلاق لینا چاہتی ہے وہ عدالت سے رجوع کرتی ہے, حالانکہ خود بھی. تو یہ ڈیورس والا جو معاملہ ہے اس میں ایف آئی آر کہاں سے آ گئی, مطلب ایف آئی آر نہیں آتی, لیکن اس میں شور پہ ایلیگیشن لگا دیے جاتے ہیں کہ مجھے مارا پیٹا ہے, گھر سے نکال دیا ہے, میرے جیولری آرٹیکل لے لیے ہیں, میرا زیورات پہ قبضہ کر لیا ہے. جنرلی جو ایشوز ہوتے ہیں وہ یہی ہوتے ہیں کہ لڑکی جب گھر آتی ہے بیاہ کے تو زیور لے کے آتی ہے, ڈاور آرٹیکلز ہوتے ہیں جہیز کے, تو یہ چیزیں جنرلی ہم لوگوں کا ہمارا جو معاشرتی ٹریڈیشن ہے جہیز مہر, اس سے ابھی آگے ہم نہیں بڑھے. دنیا چاند پہ چلی گئی, کہیں کہاں چلا گیا, ہم ابھی چوری ڈکیتی رازنی اور کے معاملات سے ہی نبڑ نہیں پا رہے. اللہ کرے کوئی امید ہے پاکستان ایسی ہو جائے کہ مسئلے بھی حل ہو جائیں انشاءاللہ. بالکل سر, آپ نے بالکل صحیح بات کی کہ واقعی ہم جو مسائل ہیں ہم انہی مسائل میں الجھے ہوئے ہیں. دنیا بہت ترقی کری اور انشاءاللہ ہم بھی ترقی کریں گے, ہم بھی کر رہے ہیں, ہم بھی کر رہے ہیں, بلکہ چند لوگ ہیں جو اس کام میں الجھے ہوئے. ہاں, وہ کہتے ہیں نا کہ ہاں وہ تھوڑے سے وہ کہتے ہیں نا وہ کالی بھیڑیں ہر جگہ پہ موجود ہیں, ہر ادارے میں موجود ہیں, ہر جگہ پہ, جو کہ کام کو خراب کرتی ہیں. کیا خیال ہے سر؟ بالکل بالکل. تو وہ تو یہ ایک بڑی
तकलीफ दह बात है और हम यही चाहते हैं कि इन सारी चीज़ों का जो है वो मसलों का हल निकले। अच्छा सर, अब ज़रा एक आम जैसे अवाम को नहीं पता होता है कि अगर जैसे वो थाने गया, उसकी FIR नहीं दर्ज हुई, बहुत सारे मामलात होते हैं, मतलब बाज़ दफ़ा ऐसा होता है जैसे डिपार्टमेंट में काली बहरें होती हैं, वो एक पार्टी का साथ देती हैं, दूसरी पार्टी को वो नहीं उनकी FIR काट रही होती है, तो वो फिर वो आप लोगों से किस तरह से रुजू करें? पहली बात तो ये, आपने 2 मरतबा लफ्ज़ यूज़ कर लिया काली भेड़ें, तो ब्लैक शिप्स हैं, तो देखिए ज़रूरी नहीं कि ये लफ्ज़ पुलिस के लिए इस्तेमाल किया जाए। हर इदारे में सर मैंने यही कहा, बिजनेसमैन भी इसमें आ जाते हैं और दूसरे जो हमारी मईशत को नुकसान देते हैं, प्याज बेचने वाला, गोश्त बेचने वाला, अंडे बेचने वाला, हाँ अंडा महंगा नहीं होता, पहले हम अंडा करते, वो भी काली भेड़ है, लेकिन बदनाम पुलिस है। नहीं, काली भेड़ें हर इदारे में मौजूद है, हर जगह पे मौजूद है। ये हमारा स्कूल ऑफ थॉट है, कहीं भेड़े नहीं है, अच्छा, हम खुद भेड़े हैं जो सबको भेड़े समझ रहे हैं। बिल्कुल, मैं बड़ी लॉजिकल गहरी बात की है, लॉजिकल बात कर रहा हूँ, बड़ी गहरी बात है सर, बड़ी गहरी बात है, बिल्कुल। इस पे आप नहीं जाए, इसकी लॉन्ग टर्म इंटरप्रिटेशन हो जाएगी। तो बात ये है कि हमारे यहाँ इतना टैलेंट है, मैं मिसाल दूं कि उस टैलेंट को आगे नहीं आने दिया जा रहा। अच्छा, सही। अब मैं आपके चैनल पे आ गया, किसी दोस्त के तवज्जुह से, मुझसे अच्छे अच्छे लोग भी मौजूद होंगे, सर अब लोग मुझे कहते भी आगे वो नहीं आया, ऐसी बात नहीं है, हमारा रिसर्च खत्म हो गया है। सही। FIR हर एक की कटती है, लेकिन कुछ प्रोसीजर चीजें होती हैं, कुछ एडमिनिस्ट्रेशन चीजें होती हैं जो SHO की जिम्मेदारी में शामिल होती है, वो उनको देखने के बाद FIR लॉन्च करता है। अब मुझे कोई आके कह दे कि किसी पार्टी के बड़े सरबराह को इलाके के वडेरे के खिलाफ FIR काटें, उसके 4 डकैतों ने, 4 लोगों ने हमारे यहाँ डकैती कर ली, तो कितनी बड़ी एक नार की कैफियत पैदा हो जाएगी। तो पहले SHO का काम होता है कि उसकी बात को इन्वेस्टिगेशन करेगा, वो देखेगा, तो ड्यूरी प्राइमरी इंक्वायरी जो कि डिपेंड करती है ग्राउंड ट्रूथनेस के ऊपर कि सच क्या है और झूठ क्या है, उसको कहते हैं जी काली भेड़ें, डिले होगी FIR लॉजिंग में। जबकि FIR लॉजिंग में बाद में पुलिस के कॉलम में एक कॉलम है FIR के परफार्मे में कि FIR की देरी किसकी वजह से हुई, मुद्दई देर से आया या पुलिस ने देर की, समझ ना। तो लिहाजा हमने ये कॉलम रखा है, अंग्रेज ने जब FIR का डायग्राम बनाया तो उसमें पहले डाला उसने, आप देख लीजिएगा, मंगवा लीजिएगा परफॉर्मा कि डिले ऑफ FIR किसकी तरफ से हुआ है। तो मतलब हमारे से कभी डिले FIR नहीं होता, ये कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, जैसे इलाके में मर्डर हो गया, SHO वहां चले, मैं कितनी मतलब फोन करता हूँ इसकी FIR काटो, वो कहते हैं सर अभी इलाके में मर्डर हो गया, डकैती हो गई है, हम उधर जा रहे हैं, स्नैप चेकिंग का मामला आ गया है। अब स्नैप चेकिंग ऐसा मामला है कि इसमें बहुत मरतबा लोअर स्टाफ को SHO साहब का इंतजार करना पड़ता है कि वो स्नैप चेकिंग से वापस आएंगे, उनके नॉलेज में बीइंग सुपरवाइजिंग ऑफिसर ऑफ पुलिस स्टेशन, he disclose all facts before SHO, then he is in position to register FIR, is kind permission or not। ठीक है, तो FIR कोई सब्जी नहीं है, आपने मार्केट से खरीद ली, लीगल डॉक्यूमेंटेशन है, उसको अगर गलत हो जाए तो आप मीडिया वाले भी उसको अनारकी बना लेंगे। सही, पुलिस तो वो मजलूम तबका है कि जिसकी बेइज्जती करने में कोई बंदा आर नहीं समझता। ये हकीकत है, ये हकीकत है सर, बिल्कुल। और ये बात बिल्कुल सर ने सही कही कि ये हकीकत है कि हम सबसे पहले जो है ब्लेम गेम जो है वो डाल देते हैं कि पुलिस मिली भी होगी, पुलिस ने नहीं किया, पुलिस ने नहीं किया, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता, इसका बैकग्राउंड क्या है, बिल्कुल हमेशा ऐसा नहीं होता, हम पीछे उसमें नहीं जाते। अच्छा सर, अब थोड़ा सा टाइम रह गया है, तो मैं ये कहूँगी कि आप हमारे प्रोग्राम के तवज्जुह से कोई ऐसा मैसेज आप जो है देना चाहें तो आप प्लीज़ ज़रा हमारी आवाम को दें। देखिए जी, सबसे बड़ा मैसेज तो आवाम को ये है कि इदारों की इज्जत ही पाकिस्तान की इज्जत है। पुलिस आपके मुल्क का इदारा है, इंस्टीट्यूशन का जो इतना एहतराम करेगा, जैसे माँ बाप इंस्टीट्यूशन होते हैं, लोगों को मैं कहता हूँ कि जब आदमी 60 साल से ऊपर हो जाता है तो उसकी एस्टेब्लिशमेंट उसके बच्चे बन जाते हैं, जो 25, 26, 27 साल के होते हैं, शादीशुदा हो जाते हैं, बच्चों वाले हैं, उनके बगैर कुछ नहीं करता। तो लिहाजा सबसे पहले आप इदारों को इज्जत दें। माँ बाप ने आपको पाला, इंस्टीट्यूशन बनाए, उल्टा हो गया, अब जिसने इंस्टीट्यूशन बनाया बेटे को, वो बेटा कहता है बाप को तो मेरी बात मान, तो ये रुझान खत्म होना चाहिए। बाप की सुपरमेसी कायम रहनी चाहिए, वालिदैन की सुपरमेसी कायम रहनी चाहिए, चाहे आप हेड ऑफ स्टेट बन जाएं, चाहे जनरल बन जाएं, चाहे कर्नल बन जाएं। इस वाक़े से एक बात बताऊंगा, इज्जत करो। एक शख्स था मूसा इस्लाम के ज़माने का,
تو موسیٰ نے اللہ سے سوال کیا کہ موسیٰ میرا پڑوسی کون ہوگا؟ تو انہوں نے کہا جی فلانا کسائی. وہ کسائی گوشت میں ناپ تول میں گڑبڑ کرتا تھا. موسیٰ کو بڑے پریشانی کہ میں نبی اور بشارت ملی کسائی جنت میں میرا پڑوسی ہوگا. ہی از ون آف دی کرپٹڈ پرسن. یہ تو گوشت ہی نہیں صحیح تول رہا. واہ والی بات آ گئی کالی بھیڑیں. تو لیکن جب وہ اس کا پیچھا کر کے موسیٰ علیہ السلام اس کے گھر گئے تو وہ دیکھ رہا تھا کہ بندر تھا ایک بندریا. وہ شخص ان کو کھانا کھلا رہا تھا اپنے ہاتھوں سے. موسیٰ علیہ السلام سے رہا نہ گیا, پوچھا اے شخص یہ بتا یہ دونوں کون ہیں؟ میں تجھے واچ کر رہا ہوں تیرے کاروباری پلیس سے لے کے گھر تک. اس نے بولا یہ میرے ماں باپ ہیں, انہوں نے بدعملی کی تھی تو اللہ نے کی شکل بگاڑ دی. پہلی قوموں کی امتیں بدعملی کرتی تھی, اللہ ان کو جانوروں کی شکل میں تبدیل کرتا تھا. بالکل. سب سے پہلے آپ اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے نبی پاک کی امت میں آپ کو پیدا کیا. آپ کی شکل, آپ کی ہیئت نہیں بدلی, آپ جیسے ہیں ویسے آپ کا پردہ ہے. تو آپ اپنے پردوں کو سلامت رکھیں اور ایک دوسرے کی عزت دیں, اور تو پھر نبی آپ کا پڑوسی بن جائے گا. بھلے آپ ناپ تول میں گڑبڑ کریں لیکن ماں باپ کا احترام کریں. اس کو اس لیے نبی کا پڑوسی بنا وہ کسائی کہ اس نے ماں باپ کی عزت اور ڈگنیٹی کو, ساورٹی کو ڈسٹرب نہیں کیا, اس کا احترام کیا. تو اداروں کی ساورٹی کا احترام کریں آپ, رب آپ کو عزت دے گا. پاکستان اس دنیا میں ایک عزت کا نام ہے اسلام والوں کے لیے, نبی کے چاہنے والوں کے لیے. اس عزت کو برقرار رکھیں خدا را. اور معاملات جو ہوتے ہیں محکموں کے اچھے برے آتے رہتے ہیں. اللہ ہماری پولیس کو بھی ترقی دے گا, ہم سب کو ترقی دے گا. امید پاکستان پہ یہی پیغام دوں گا کہ نہیں یہ ناامید اقبال اپنے کشتے ویراں سے ذرا نمو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی. بہت شکریہ. بہترین, بہت ہی پیاری بات کی اور بڑا مزہ آ رہا ہے. ناظرین بس وقت کی تھوڑی سی کمی ہے ورنہ میرا دل چاہ رہا ہے کہ مزید بات چیت ہوتی رہے اور بہت مزہ آ رہا ہے. اور سر نے بڑی خوبصورت باتیں کی اور بہت ہی میں سے کہوں گی ان باتوں کو وہ کہتے ہیں نا کہ بڑی مزیدار قسم کی مثالوں سے جو ہے انہوں نے ہمیں ریفر کیا تاکہ جو ہے ہمیں آسانی سے سمجھ آ سکے کہ کس کا قصور ہے اور کہاں پہ مسائل ہیں. ہماری سمجھ میں تھوڑی سی کمی ہے, اکثر ہم فوراً بلیم گیم شروع کر دیتے ہیں, تو وہ نہیں کرنا چاہیے. ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہاں اگر ایسا نہیں ہو رہا ہے, اگر ایف آئی آر نہیں کٹ رہی تو کیا وجوہات ہے. پولیس کی بھی کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں, کچھ ان کی بھی ریسٹرکشنز ہوتی ہیں, وہ بھی رولز میں بندھے ہوئے ہوتے ہیں, تو ہمیں وہ بھی دیکھنا چاہیے. ہم صرف اپنے مسائل دیکھ رہے ہوتے ہیں اور جو ہے جرا کر رہے ہوتے ہیں اور ناراض ہو رہے ہوتے ہیں. تو دونوں طرف کے ہم موقف کو ناظرین پیش کرتے ہیں, عوام کا بھی اور پولیس کا بھی. تو اسی کے ساتھ ہی ناظرین آج کے پروگرام سے اپنی ہوسٹ نادیہ انوار کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.